السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دوستو میرا نام ڈاکٹر ارشد محمود مغل ہے اور میں عرصہ 15 سال سے ہومیوپیتھک پریکٹس کر رہا ہوں. ضلع ہمارا گوجرانوالا ہے. اگر کسی میرے بھائی کو سوزاک ہوا ہو, پرانا ہو یا نیا ہو, اور اس نے انگریزی ایلوپیتھک دوائیاں استعمال کر کے وقتی طور پر اس کو فائدہ ہوا ہو, لیکن یہ بات ذہن میں رکھیں ایلوپیتھک میں اس کا کوئی علاج نہیں ہے. یہ وقتی طور پر دب تو گیا لیکن اس کے اثرات جو ہیں وہ نسل دار نسل چلتے ہیں اگر آپ نے اس کا پراپر صحیح طریقے سے ہومیو طریقے سے اگر علاج نہ کروایا. تو دوستو اس کے بعض اثرات میں سپرم کے اندر کمی آ سکتی ہے, پیشاب کی نالی میں جلن درد رہنا شروع ہو جاتی ہے, خصیے ٹیسٹیز گولیاں جو ہیں ان کے اندر جو ہے وہ درد ہوتی ہے, چھوٹے بڑے ہو جاتے ہیں, اور ٹائمنگ کے اندر مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے, شہوت کے اندر مسئلہ پیدا ہو جاتا ہے. یہ سارے مسائل سزا کے غلط علاج کی وجہ سے ہوتے ہیں. تو اگر میرے کسی بھائی کو ایسا مسئلہ ہو تو وہ ضرور مجھ سے رابطہ کرے, انشاءاللہ اس کا پراپر طریقے سے علاج کیا جائے گا, اور تاکہ وہ تندرست ہو کر اپنی باقی جو زندگی ہے وہ اچھے طریقے سے گزار سکے. تو دوستوں میرے اس پیج کو لائک ضرور کریں, انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.